السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے۔ اللہ سے دعا ہے جہاں بھی آپ ہیں اللہ آپ کو خوشی اور سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھے۔ دوستو آج آپ حضرات کی خدمت میں ہم ایک سوال جو ہم سے خواب کی تعبیر کے سلسلے میں کیا گیا ہے اس کا جواب لے کر حاضر ہوئے ہیں۔ سوال یہ ہے، مفتی صاحب میں نے 2-3 دن پہلے خواب دیکھا، اس میں قربانی کے لیے لائے گئے بڑے بکرے دیکھے، خواب میں قربانی کے لیے لائے ہوئے بڑے بکرے دیکھے، اور آج خواب دیکھا کہ گائے دیکھی کالے رنگ کی چمکتی ہوئی خوبصورت جو والد صاحب قربانی کے لیے لائے ہیں، اس کا کیا مطلب ہے؟ دوستوں قربانی کے جانور خواب میں دیکھنے کی تعبیر آج آپ حضرات کی خدمت میں ہم پیش کرنے والے ہیں، لیکن اس سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی درخواست یہ ہے کہ اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، اور آپ کے لیے ہمارے پاس ایک خوشی کی بات یہ ہے کہ ہم نے فرائیڈے کمنٹ باکس ایپیسوڈ کے نام سے ایک شو شروع کیا ہے، جس میں پورے ہفتے ہم سے جو سوال جو خواب کی تعبیر معلوم کی جاتی ہے، فرائیڈے کو جمعے کو ہم ان سوالوں کے جواب اور خوابوں کی تعبیر اس ویڈیو میں شیئر کرتے ہیں، بیان کرتے ہیں۔ تو آپ بھی اگر ہم سے اپنے کسی سوال کا جواب، کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو اپنے خواب ہمیں کمنٹ باکس میں یہ ضرور بتائیے گا کہ آپ کہاں سے یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، اور اپنے خواب کے ساتھ یا اپنے سوال کے ساتھ اپنا نام ضرور بتائیے گا، کمنٹ باکس میں لکھیے۔ خواب میں قربانی کے جانور دیکھنے کی تعبیر کیا ہوتی ہے؟ خواب میں قربانی کا جانور دیکھنا، چاہے بکرا ہو چاہے بھینس وغیرہ ہو، یہ تمام کے تمام قربانی کے جانور خواب میں دیکھنا، یہ خیر اور برکت کا ذریعہ ہوتے ہیں، اور اس خواب کی تعبیر یہ ہوتی ہے کہ جس نے یہ خواب دیکھا ہے انشاءاللہ تعالی اس کو مالی ترقی نصیب ہوگی، مالی اعتبار سے وہ مضبوط ہوگا، اللہ تعالی حلال طریقے پر اس کو حلال مال دے گا، اس کے مال میں وسعت پیدا کرے گا، اور ایسے ہی اس کے اندر تواضع اور عاجزی انکساری اللہ پیدا کرے گا، یعنی وہ اپنے آپ کو بڑا نہیں سمجھے گا بلکہ اپنے آپ کو لوگوں کے سامنے چھوٹا بنا کر پیش کرے گا، اللہ کے دین کے لیے خوب چھوٹا بن جائے گا، اور اللہ کے دین کے لیے اپنے آپ کو اور اپنے مال کو اور اپنی جان کو اور اپنے پیسے کو سب کو قربان کر دے گا۔ تو خلاصہ یہ ہوا کہ قربانی کے جانور خواب میں دیکھنا اچھا خواب ہوتا ہے، مبارک ہو آپ نے یہ خواب دیکھا ہے، ایسے خواب سب کو نہیں آتے۔ بہرحال جس نے یہ خواب دیکھا اللہ اس کو مبارک کرے۔ دعاؤں کی درخواست سے پھر ملیں گے انشاءاللہ کسی نئی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔